बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। काबिल एहतराम बुजुर्ग और भाइयों, आज हम बात करेंगे कि कुर्सी पर नमाज कब पढ़नी चाहिए और कैसे पढ़नी चाहिए। नमाज कुर्सी पर कब पढ़ने की उलमा ने इजाजत दी है, कैसे और कैसे पढ़ेंगे, इन दोनों बातों पर आज दोनों मसलों पर बात करेंगे इंशाअल्लाह। कुर्सी पर देखिए, नमाज पढ़ना जो है वो आखिरी दर्जा है कि जब हम बिल्कुल भी जमीन पर बैठ करके रुकू सजदा इशारे से करने पर कादिर ना हो और बिल्कुल भी ना बैठ सकते हो, उस वक्त आदमी जो है कुर्सी पर बैठकर रुकू सजदा इशारे से अदा कर सकता है, यानी नमाज पढ़ सकता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर हम देखें तो मरज़ुल वफात में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से तशरीफ ले जा रहे थे, उस वक्त भी आपने नीचे नमाज पढ़ बैठकर नमाज पढ़ी है। और वफात से 5-6 साल पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घोड़े से नीचे गिर गए, तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस वक्त भी नीचे बैठकर ही नमाज अदा करी है। रिवायतें मौजूद है। अगर आप चाहते तो बहुत ही आलीशान कुर्सी बनवाकर आप कुर्सी पे नमाज अदा कर सकते थे, लेकिन उम्मत को बताना था कि कुर्सी पर नमाज आखिरी दर्जा है जब हम नीचे बैठकर बिल्कुल भी न पढ़ सकते हो। हमें यह डर हो कि हम अगर नीचे बैठकर नमाज पढ़ेंगे तो हम ज्यादा बीमार हो जाएंगे, हमारा जो मर्ज है, जो हमारा उज्र है, वो ज्यादा बढ़ जाएगा। उस वक्त उलमा ने नीचे बैठने को मना किया है कि अब आप कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ें, और हम पढ़ सकते हैं। देखिए, आखिरी दर्जा क्या है? आखिरी दर्जा यह है कुर्सी पर बैठना कि आदमी नीचे बैठकर आलती पालती या दोनों अपने पांव काबे की तरफ करके नमाज न पढ़ सकता हो, इशारे से नमाज न पढ़ सकता हो, इशारे न कर सकता हो, या अगर वो जमीन पर बैठेगा तो उसका मर्ज बढ़ जाएगा, वो और ज्यादा बीमार हो जाएगा। उसको डॉक्टर ने भी बताया हुआ है कि अगर आप नीचे बैठेंगे, नीचे बैठकर नमाज पढ़ेंगे तो आपका जो मर्ज है वो ज्यादा बढ़ जाएगा, ज्यादा तेजी आ जाएगी, आप ज्यादा बीमार हो जाएंगे। इसलिए नीचे बैठकर नमाज न पढ़े, बल्कि ये आदमी जहां भी जाता है कुर्सी पर बैठता है, कुर्सी पर खाता है, कुर्सी पर यानी सोता भी कुर्सी पर ही है। बहरहाल कि कुर्सी पर ही सो रहा है, कुर्सी पर सोएगा तो नहीं, लेकिन एक मिसाल है कि कुर्सी पर बैठा हुआ है, कुर्सी पर ही खा रहा है, नीचे अगर बैठेगा तो ये बीमार हो जाएगा। यह है आखिरी दर्जा कि अब आप कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ें। ठीक है, ये बात होगी। लेकिन अब जब हम नमाज के लिए कुर्सी रखेंगे और जमात में शरीक होंगे तो बहुत सारे भाई क्या करते हैं, आपने भी देखा होगा, मैं भी देखता हूं, मैं क्योंकि मस्जिद में रहता हूं, तो क्या देखते हैं कि कुर्सी ले खड़े हैं और इंतजार कर रहे हैं, नमाजियों का इंतजार कर रहे हैं कि वो सब बना ली, जहां तक सब लगी वो आखिरी कोने में सब लगाएंगे। जैसा कि मैं बैठा हूं, यहाँ आखिरी कोने में हो सकते तो वो यहाँ लगा लेंगे अपनी कुर्सी को, और नमाजी आ रहे हैं, लग रहे हैं। देखिए, अगर आपको ये पूरा गुमान है कि मैं जो किनारे पर कुर्सी लगा रहा हूं, सफ के किनारे पर, कब सफ के लास्ट में, तो ये सब जो है पूरी भर जाएगी, तब तो आपके लिए जायज है, सही है। लेकिन अगर आप ये मालूम हो आपको कि पूरी सफ नहीं होगी, यानी दोनों तजब्जुन में है, शक में है कि सब पूरी भी होगी या नहीं होगी, तो आपके लिए सही बात ये है, सही सालिम बात, कि आप जितना आपने इंतजार किया और इमाम के पीछे जितने मुख्तरी लग गए हैं, अब उन्हीं के पीछे, उन्हीं के पास में आप कुर्सी लगा लें। उसके बाद जो आएंगे वो आपके पास में खड़े हो जाएंगे, इसमें कोई हरज नहीं है कि आप इमाम के पीछे कुर्सी लगाकर नमाज पढ़े, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप चाहें तो सबके बीच में भी लगा सकते हैं, इमाम के पीछे भी अपनी कुर्सी रखकर नमाज पढ़ सकते हैं, और सबके बीच में भी, सबके इधर भी, सबके किनारे पर भी, दोनों चाहिए। लेकिन ये नहीं होना चाहिए कि आपने किनारे पर लगाई हुई है कुर्सी अपनी और नमाजी जो है बीच में से सब खाली है, ये सही नहीं है, जायज नहीं, इस तरह नमाज नहीं पढ़नी चाहिए। बल्कि आप जितने नमाजी आ गए हैं उनके पास में आप खड़े हो जाइए, अपनी कुर्सी लगा लीजिए और नमाज पढ़िए, उसके बाद जो आएंगे वो आपके बराबर में लगते चले जाएंगे। ठीक है। दूसरी बात यह है कि हम कुर्सी को कहां रखेंगे सफ में। जो ये कुर्सी जो है ना, हमारे जो कुर्सी के दोनों पिछले पावे हैं या पाए हैं, उनको सफ के किनारे पर रखा जाएगा।
سب کے کنارے پر رکھا جائے گا اور سب کے کنارے پر رکھ کر ہی نماز پڑھیں. ایسا نہ ہو کہ آپ آگے کریں یا پیچھے کریں تو پچھلے والوں کو پریشانی ہوگی. سب کے کنارے پر رکھیں گے تو اس سے صحیح ہو جائے گا, آپ کھڑے ہونے کے قائم مقام ہو جائیں گے. اب رہی یہ بات کہ کرسی پر نماز کیسے پڑھیں گے. اشارے سے, جب اشارے سے نماز پڑھیں گے کرسی پر بیٹھ کر تو اشارہ ہی ہوگا, تو پھر نماز کیسے پڑھی جائے گی. اب اس کا نمبر آتا ہے, ایک تو یہ ہوا کہ نماز کرسی پر کب پڑھنی چاہیے, وہ آخری درجہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے, امید ہے آپ حضرات سمجھ گئے ہوں گے. آخری درجہ یہی ہے کہ آپ کو وہم نہ ہو بلکہ یقین ہو, اور ڈاکٹروں نے بھی آپ کو بتایا ہو کہ اگر آپ نیچے بیٹھیں گے, نیچے بیٹھ کر نماز پڑھیں گے یا نیچے ویسے ہی بیٹھیں گے نارملی حالات میں تو آپ بیمار ہو جائیں گے, اس لیے کرسی پر ہی بیٹھیں. تو یہ ہے آخری درجہ کہ اب آپ کرسی پر نماز پڑھیں. اور میں نے بتایا میرے دوستوں, بزرگوں, بھائیوں کہ کرسی پر نماز پڑھنے کو بہت سارے علماء نے منع کیا ہے کہ کرسی پر نماز بیٹھ کر کے پڑھنا نماز ہوتی ہی نہیں. اس لیے ہم سوچیں کہ ہم جو کرسی پر نمازیں پڑھ رہے ہیں ذرا ذرا سے بہانے لے کر کے, اور مسجدوں میں 10 20 50 کرسیاں ہو رہی ہیں اور یہ بڑھتا ہی جا رہا ہے معاملہ. شہروں کے اندر تو بہت زیادہ تعداد میں ہو چکی ہے اور دیہاتوں میں بھی آ رہا ہے, یہ دیہاتوں میں بھی یہ کھیل چل رہا ہے. اس لیے کرسی سے بچیں. بہت سارے جو ہمارے علماء اللہ والے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کرسی پر نماز بیٹھ کر نماز پڑھنا نماز ہوتی ہی نہیں ہے, لیکن یہ تو کچھ علماء نے اجازت دی ہے, ہمارے لیے آسانی کر دی کہ نہیں ایسا نہ ہو کہ نماز پڑھیں یہی لوگ, بلکہ آپ نماز پڑھیں لیکن آپ اپنے درجے کو دیکھیں, اپنا عذر دیکھیں کہ ہمارا عذر کیا ہے. اگر ہم نیچے بیٹھ کر نماز پڑھ سکتے ہیں تو نیچے بیٹھ کر نماز پڑھیں. ایسا نہ ہو کہ ہم نماز پڑھ رہے ہوں چھوٹا سا عذر لے کر کے معمولی سا, اور کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھیں اور ہماری نماز نہ ہو رہی ہو. اس لیے سوچیں کہ اگر ہمارا عذر اس درجے کا ہے کہ اگر ہم نیچے بیٹھیں گے تو ہمارا جو عذر ہے, بیماری ہے, وہ زیادہ بڑھ جائے گا. تو یہ ہے آخری درجہ. نمبر آتا ہے, میں بتا رہا تھا کہ کرسی پر بیٹھ کر کے اشارے سے نماز کیسے پڑھیں گے. یہ اصل دو باتیں اس میں اصل ہے. ایک تو کب پڑھیں گے, آخری درجہ کیا ہے, کرسی پر نماز بیٹھ کر کب پڑھنی چاہیے, اور ایک یہ کہ جب کرسی پر ہم بیٹھ جائیں گے تو اشارے سے نماز کیسے پڑھیں گے. دیکھیے, جب ہم کرسی پر بیٹھ گئے, صف میں ہماری کرسی لگ گئی ہے, دونوں پائے ہمارے سب کے کنارے پر آخری پہ, تو اب ہم نیت باندھیں گے. سب نے نیت باندھ لی تو ہم بھی نیت باندھ رہے ہیں, اللہ اکبر. یہ ہم قیام کی حالت میں ہیں, جیسے اور لوگ کھڑے ہیں قیام کی حالت میں تو ہم بھی قیام کی حالت میں ہیں. تو اب جب امام صاحب رکوع کریں گے اور دوسرے مقتدی رکوع کریں گے تو ہم بھی رکوع کریں گے. اب رکوع جب ہم کریں گے تو اس طرح کریں گے, اللہ اکبر, اتنا جھکیں گے ہم. ٹھیک ہے, یہ رکوع کی حالت میں ہو گئے ہم, اللہ اکبر, سبحان ربی العظیم, سبحان ربی العظیم, یہ پڑھیں گے تسبیح. پھر ہم کھڑے ہو جائیں گے, سمیع اللہ لمن حمیدہ. اب ہم جب سجدہ کریں گے تو رکوع کے مقابلے میں تھوڑا اور جھکیں گے, جتنی بھی اور طاقت ہو, اللہ اکبر. ایسے دیکھو, آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ رکوع کے مقابلے میں زیادہ جھکا ہوں. تو یہ ہے, یہ نہ ہو کہ بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں, جب وہ سجدہ کرتے ہیں تو ایسے نہیں کرتے سجدہ جیسے ہم نے رکوع کیا تھا, یعنی رکوع تو یہاں تک کیا تھا اور سجدے میں اور تھوڑا نیچے وہ جھک گئے. تو وہ سجدہ کیا کرتے ہیں بہت سارے لوگ, بہت سارے حضرات ہمارے, کہ وہ سجدہ اس طرح کرتے ہیں, اللہ اکبر. ایسے نہیں ہونا. ہوا میں جو ہاتھ کر رکھے ہیں آپ نے, اس طرح بالکل صحیح نہیں ہے, غلط ہے, آپ کی نماز نہیں ہوگی. اس لیے آپ سجدہ بھی وہی ہاتھ رکھ کر کریں, لیکن تھوڑا جھکیں اور زیادہ, جتنا ہو سکے اتنا جھکیں. ٹھیک ہے نہیں, یہ ہوا میں ہاتھ رکھنا یہ صحیح نہیں ہے. اس طرح ہوا میں ہاتھ رکھ کر کے آپ سجدہ کریں ایسے نہیں. آپ رکوع میں جہاں اپنے رکوع میں ہاتھ رکھے تھے گھٹنے پر, وہیں اپنے ہاتھوں کو سجدے میں بھی رکھیں, لیکن اپنا اور تھوڑا نیچے کو جھکیں گے تو سجدے کے مانند ہو جائے گا. امید ہے آپ حضرات کی بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو آپ اس کو شیئر بھی کریں, اپنے دوسرے بھائیوں تک پہنچائیں جن کو ضرورت ہے, تاکہ وہ بھی اس ویڈیو کو دیکھ کر کے استفادہ کر سکیں. اور آپ سے درخواست یہ ہے کہ اپنی رائے یا انشاءاللہ یا آمین لکھ کر کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں اور اپنی رائے کا اظہار دیں کہ ہاں آپ ویڈیو اچھی بنا رہے ہیں یا نہیں بنا رہے ہیں. اس کے بارے میں ہمیں ضرور گائیڈ کریں. امید ہے آپ حضرات انشاءاللہ اس بات کو سیریس لیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی آپ کو بھی عمل کی توفیق مرحمت